جان نشار بے شمار بے شمار تیرے جان نشار بے شمار بے شمار پاکستان مردہ باد مردہ باد پاکستان کا یار ہے وہ بندہ ہے بندہ ہے جو پاکستان کا یار ہے بلوچ قوم کا یار ہے پاکستان مردہ باد پاکستان مردہ باد پاکستان مردہ باد زندہ باد رامدہ مکتی زندہ باد پاکستان مردہ باد رامدہ مکتی زندہ باد پاکستان مردہ باد ہمارا یہ پیغام ثناء اللہ دہلوی کے لیے ہے کہ گزشتہ روز انہوں نے یہ کہا تھا کہ نواب رامدہ مکتی بلوچستان میں 50 لوگوں کو اکٹھا نہیں کر سکتا ہم ان کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ 50 نہیں 50,000 نہیں 50,00,000 بلوچوں کے دلوں میں رامدہ مکتی بستے ہیں ہم یہ انہیں چیلنج کرتے ہیں اگر تم مرد ہو تو بلوچستان کے پہاڑوں میں نہیں کوئٹہ کی کسی بازار میں آ کے بغیر سیکورٹی میں بتاؤ پھر میں مانوں کہ تم بلوچ ہو انہیں بھی یہ یقین ہے کہ نواب رامدہ مکتی کے ہزاروں جان نثار ان کی ایک اشارے پہ جان نثار قربان کرنے کے لیے تیار ہے لیکن یہ ان کی بھول ہے کہ وہ اپنے آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے کہتے ہیں کہ رامدہ مکتی کے پاس 50 لوگ نہیں ہیں یہ ان کو بھی یقین ہے کہ رامدہ مکتی کے جان سا ڈیرہ مکتی سے لے کر مکران کے گلی گلی کوچوں کوچوں میں پھیلے ہوئے ہیں یہ ان کی بھول ہے یہ ان کی یہ جو غلامی کی عینک ہے انہی کو دیکھ کر یہ کہہ رہے ہیں ہم اسے کہتے ہیں کہ یہ غلامی کی عینک کو اتارو اور پھر دیکھو پھر حقیقت واضح ہو جائے گی کہ ان کے بلوچستان میں کن کی زیادہ اکثریت ہے اور کس کی زیادہ چاہنے والے ہیں ہمارا یہ میسج ثناء اللہ زہری کے لیے ہے یہ ان کی آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے اس طرح کے پروپیگنڈے کرتے ہیں ہم اسے واضح کرتے ہیں کہ ہر بلوچ رامدہ مکتی کے ساتھ ہے رامدہ مکتی زندہ باد پاکستان مردہ باد رامدہ مکتی زندہ باد رامدہ مکتی قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں رامدہ مکتی قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں رامدہ مکتی زندہ باد پاکستان مردہ باد بلوچستان زندہ باد پاکستان مردہ باد بلوچستان زندہ باد یہ دیکھیں گے